سلوات پڑھنا عظیم عبادت کافی تعداد بیٹھو بھائی مل کے با جماعت باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر خالق درام بلند ہے تھوڑی جی کوشش کریے باواز بلند نہ چاہیے چونکہ دوڑ وین گردن واتو ہے موالیان حیدر قرار او خالق ہے او مالک ہے جن دے کولو منگو او پھر بھی دیندے نہ منگو او پھر بھی دیندے او اللہ اکبر بلند ہے تھوڑی جی کوشش کریے باواز بلند نہ چاہیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کلیمہ نعرہ حیدری آروی آزان نعرہ حیدری فلک شگاف نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری باواز بلند نعرہ حیدری علی علی زندہ سلامت رہو حسینیت سارے بولو بھائی حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تے لعنت جناب سیدہ دے قاتل تے لعنت صلوات با جماعت باواز بلند تلاوت فرماؤ اللہم سب تو پہلے دعا ہے خالق کائنات بے نیاز بادشاہ تو سو تمام مومنین و مومنات دا اس دربار عظیم وچ ذکر پاک کے سٹورا یا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے بانیان دا پر خلوص ہے تمام میرے بھائیوں دی محنت نوکری نیاز ہدیہ پاک مخدومہ کونین اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے بانیان دے جتنے لوائقین مرحومین دیگر تواڈے اور میرے جتنے لوائقین مرحومین اس فانی جہان تو ٹر گئے مالک خالق درجات بلند فرماوے اس ذکر دا صدقہ مالک مرحومین نو اعلی علیین جگہ نصیب فرماوے میں نہ چیز دے کرمج الفاظ بار گائے رب العزت اچ عبادت شمار ہوئے زندگی بھر دعا کی تکرو ہر ممبر تے ہر محفلی دعا مگدا چنگی پیاری تو سونی دعا لکھن دی کو دعا ہے صدقے دعا کیتی کرو مریے حسین حسین کریں دے اٹھی ویے علی علی کریں دے بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی تواڈے سونے دے صدقے تواڈے حافظ ہے بسم اللہ زندگی دراز زندگی دراز بلا تشبیہ توجہ میرے پاس کرائے بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے یعنی دھڑ نال کوئی نہیں تے سر کلام کر رہا ہے دھڑ نال نہ ہوئے سر کلام کرے وقت اس کلام دی عزت کیڑی ہوندی ہے وکھے نوکر کے پاس ہے ایس دو جی ستر تے میں نے پتہ چلنے دروڑ وینا لگ گردن والے ہوں میں کتنی نوکری پیش کرنی ہے بلا تشبیہ بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے پھر اس کلام کو اللہ سلام کرتا ہے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ این ہاتھ دی خیر ہوئے این ہاتھ دی خیر ہوئے شالیات کسی کتے دے موت آئے ہوں کیا بات ہے بھائی بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے پھر اس کلام کو اللہ سلام کرتا ہے جہان بھر کے یزیدوں کا ہر زمانے میں فقط حسین ہی جینا حرام کرتا ہے شاباش شاباش کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی دو مصرے بھائی تلاوت کرنا چاہنا تہاڈی توجہ دا طالباں بھائی جان دعا فرمائسو دو مصرے یعنی دو سطراں تہاڈی سنیے سنائیاں صرف زمین بناون دی خاطر دو مصرے تاں میں اگے پڑھنے تساں دو مصرے سنیو نے کیڑے پڑھا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر شاعر بڑی اچھی گل لکھی ہے اوزا کیا پڑھا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر اس تواڈے نوکر نے تھوڑی جی تبدیلی کیتی ہے چینی کیتی ہے ستر میں آکھے پڑھا قرآن کے سر نے قرآن نیزے پر پڑھا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر یزید سوچ رہا ہے کہ پھر کٹا کیا ہے ہائے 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 صدقے جاوائے نہ تھا دکھا رہا بے نہ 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 زندگی تواری دراز راضیاں لیکن نہیں نہیں سر چو مقام حسین فراوا نوکے سنا پہ کر کے نوکے سنا پہ کر کے نوکے سنا پہ کر کے تلاوت بتا دیا
ٹوٹا نہیں قرآن سے رشتہ حسین کا. شاباش شاباش کیا بات ہے بھائی، یہ نعت دی خیر ہو گئی، یہ نعت دی خیر ہو گئی، شالے آپ کسی کتے دے محتاج نہ ہو گئی. بسم اللہ کرا. ساڈے تے ایک اعتراض ہوندا حافظ صاحب، کیڑا؟ کہ شیعہ خیر البریہ فقہ جعفریہ علی ولی اللہ پڑھن والے سر چوہے بھائی، حسین بادشاہ نال وکری محبت مودت عقیدت، حسین بادشاہ نال وکھرا عشق کر دین. کیڑا؟ گھر چومن یا حسین یا حسین، بارگاہ ہومن یا حسین یا حسین، گلی بازار کوچے چومن یا حسین یا حسین، مسلے تے ہومن نماز پڑھ کے نماز دے بعد یا حسین یا حسین. ساڈے تے ہو لگ دین فتوے، ساڈے تے ہوندا اعتراض کس گل دا؟ میں دو مصرے دیون لگا وکھائے نوکر دے پاسے. ساڈے تے ہوندا اعتراض، ساڈے تے لگ دین فتوے جو اے شیعہ حسین نال وکھرا عشق کر دین. نا میرا بھی ساڈے تے فتوے نہ لا. آ میں تن دساواں، سجدہ رکا ہوا ہے، سجدہ رکا ہوا ہے، شاہ قبلہ تو ان کا فتویٰ لگا رسول پہ عشق حسین کا. شاباش شاباش کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، تہاڈی زندگی درا دو امید تو زیادہ سونا بولو. اے میں دسے مقام حسین جتنے بیٹھے ہو سارے حسین ہی بیٹھے ہو. اے میں حسین بادشاہ دا مقام تے عزت دسائیے. چلو ہن انہاں نوں انہاں دی عظمت تے عزت دساواں جڑے یا حسین کر دین، جڑے یا حسین دی صدا بلند کر دین. انہاں نال گل لے او دساواں اسی کربلا کیوں جانے ہاں. دو خواہشیں گھن کے کیڑیاں؟ پہلی خواہش حسین بادشاہ دی زری دا سلام بولو. دوجی خواہش میں دو مصرے دسنا چاہنا. کیڑی؟ ایک بے کفن کے شہر کا اعجاز دیکھیے. تھوڑے جا بولے بڑی مہربانی. میں تہاڈی خواہش دسن لگا، اپنی بھی تے تہاڈی بھی. ایک بے کفن کے شہر کا اعجاز دیکھیے، ہر شخص چاہتا ہے کفن کربلا کا ہو. انجے گل ہے بولے تائید کرے، ہر شخص چاہتا ہے کفن کربلا کا ہو. بھائی لائیو چل رہی ہے مجلس دروڑ مین ملسی، ایتھے کھڑو کے لائیو مجلس چل رہی ہے، پورے ورلڈ وچ ویکھی جا رہی ہے. کائنات دا مسلماناں نو مدثر اقبال شیعہ دا نوکر چھوٹا جا مولا دا مدا خان چیلنج کر کے پیدا مسلماناں نو، مسلمان جتھے آکھ جتھے آکھ، جڑے بازار وچ آکھ میں لے وینا، جڑی دکان تے آکھ میں لے وینا، خرچہ حافظ صاحب میں کردا. سر چو مسلمان ہمت تد کرنی ہے. کیڑی؟ ہر شخص چاہتا ہے کفن کربلا کو. سر چاہے حلالی موالیو آخر بن دے توجہ دا طالبہ جس نو ماں ناد علی پڑھ کے دودھ پلائے ہاتھ بلند ہو سی. لائیو مجلس چل رہی، میں ورلڈ وچ اعلان کر کے مسلمان نو پیادا، ہر شخص چاہتا ہے کفن کربلا کا ہو. آ مسلمان مدثر اقبال شیعہ دا نوکر مولا دا چھوٹا مدا خان پیادا، جیڑی دکان تے خرچہ میں کردا، ہمت تو کر. کیڑی ہمت؟ نہیں کسی کی آزادار کے سوا اپنا کفن جو موت سے پہلے خرید لے. بولو بولو کسی کی ہمت ہے؟ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، تائید کرائے بھائی، تائید کرائے. ہمت نہیں، ہاتھ اچھے حیدری. ہمت نہیں کسی کی آزادار کے سوا، ہمت نہیں کسی کی آزادار کے سوا اپنا کفن جو موت سے پہلے خرید. واہ بھائی واہ بھائی، تو سب مل پا چھوڑے ہے، بڑی مہربانی. میں وقت دے اندر مجلس پڑھ سا وکھائے نوکر دے پاسے، تو سب مل پا چھوڑے. میں قبر دسنا چاہنا، قبر کیا ہے مومن واسطے؟ کیا ہے سر چو بھائی مومن واسطے؟ قبر کیا ہے دوجے واسطے؟ قبر کیا ہے آخری بنی دائی توجہ دا طالبہ؟ آؤ میں دسا قبر کیا ہے. منکر کے لیے قبر اندھیری سی گلی ہے.
اے ہاتھ لوکاراں چوں باہر آئے امتداد واسطے بھی بلند ہو سن. اگلی سطر سنائے. منکر کے لیے قبر اندھیری سی گلی ہے, مومن کے لیے حجرہ دیدار علی ہے. ہاتھ ویکھا, ہاتھ دی زیارت کراں گی, ہاتھ دی زیارت کراں گی. کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے بھائی. زندگی دراز نو موضوع. تاری زندگی دراز بھائی قدردان لوگ کھڑا پڑھنا محنت کرن دادیاں تے میں محنت پسند لوگ کھڑا پڑھنا, توجہ میرے پاسے کرائے. ایک پیارا تے سونا جا موضوع قصیدے درانگ پڑھن لگا, لکھائے نوکر دے پاسے. اے مقدمین ذاکرین پڑھ دے ہوندے ہیں, لیکن ویکھو نوکر دے پاسے. دو محرم 61 ہجری حسین بادشاہ دا پہلا قدم زمین کربلا تے آیا. تھوڑے جو جاگنا بھائی, تھوڑے جو جاگنا. میں پھر آکھا چلو ذرا عقیدہ والے لوگ کھڑا پڑھدا, عقیدہ گی تواڈے بلند ہیں. ذرا پیار نال جملہ آکھاں, میں انج آکھاں زمین کربلا تے کریم کربلا دا پہلا قدم آیا. یار جگہ ہے, تھوڑے جو جگہ ہے. حسین بادشاہ زمین کربلا تے ہاتھ رکھے ہیں, اے چادر چو ہاتھ باہر آئے تے ہاتھ بھی بلند ہو سن, مالک تو انو خیرات عطا کرے سن. 14 حسین بادشاہ زمین کربلا تے ہاتھ رکھے پہ دن زمین کربلا میرے پاسے ویک, میں حسین تینو آباد کرن آیا. اتھو داد آوے تو بد لطفے, میں تینو آباد کرن آیا. جد آخ نا میں تینو آباد کرن آیا, زمین کربلا حسین بادشاہ دے پاسے ویک کہہ دی, حسین تینو کسی نے دسیا میری آبادی ناممکن ہے؟ پانچ بندے بھی بولن تے میں نہ حق ادا ہوے سی. آفس ہے جد زمین کربلا کہے نا میری آبادی ناممکن ہے, نواب کربلا نے زمین کربلا تے دوویں ہاتھ رکھ کے نواب کربلا ویکھ کے پیدن, زمین کربلا تینو کسی نے دسیا ناممکن نو ممکن بناون والا میں حسین. واہ بھائی واہ, واہ واہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. ناممکن کو ممکن بناون والا میں حسین. تھر تھراٹ, جنبش, وائبریشن, زلزلہ, کمبی ہے زمین. وہ کہہ دی حسین میں بنجر تے سخت زمین آ. سر چوا بھائی میں بنجر تے سخت زمین آ. حسین بادشاہ ہاتھ رکھ کے پیا دین, تو اتنی بنجر نہیں جتنا حسین کریم ہے. زمین کربلا کمبی ہے. وہ کہہ دی حسین وعدہ کرے نے نواب کربلا دے, میں وعدہ کرے نا میں تینو آباد کرے سا. وے کہہ دی حسین تیرے نانے دا فرمان ہے, وعدہ کرو تے وعدہ پورا کرو. حسین ادن وعدہ کرے نا تے وعدہ پورا کرے سا. زمین کربلا کمبی ہے. وے کہہ دی حسین وعدہ پورا کیویں کرے سے, بڑی محنت نال جناب تک پہنچاونا چاہنا. دسا حسین وعدہ پورا کیویں کرے سے؟ نواب کربلا نے زمین کربلا تے ہاتھ رکھیا, زمین کربلا تے ہاتھ رکھ کے نواب کربلا کریم کربلا مصباح لطف شمع کرم نیر سخا منشور ادبیت خاکان فضل دستور ارتقا مفتاح امن باب ظفر زیغم بغا عنوان عشق انصر و دانش ادب کبا حق مس حق پرست تور شکی خواجہ گدا اسا سارے ملنگا دا حسین بادشاہ. حسین بادشاہ نے این دو میں ہاتھ رکھے, حسین ادن وعدہ کرے نا. وے کہہ دی حسین وعدہ کی نے کرے نا, نواب کربلا نے وعدہ کیتا ہے تے وعدے چ گل کیڑی کیتی ہے؟ جڑی گل کیتی ہے سارے دا پروگرام ہے جناب نو سناوا. حسین بادشاہ زمین کربلا تے ہاتھ رکھ کے تے ویکھ کے پیا دل, وعدہ ہے میرا, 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 وعدہ ہے میرا,
مناؤں گا میں. امید تو زیادہ سونا بولو لیکن انج نہیں ہر ہاتھ بلند ہو سی زمین کربلا کم گئی بے قد حسین تیرے کولو کیڑی طاقت ہے جو تو پیا دے وعدہ ہے میرا وعدہ ہے میرا مینوں آباد کرے سے کیڑی طاقت آئی نواب کربلا نے اور کوئی گل نہیں جیتی دو سطر تیر ہاتھ بلند ہو سی دو سطر میں پڑھ لگا وکھائے نوکر دے پاسے زمین کربلا دی حسین کیڑی طاقت ہے نواب کربلا ویکھ کے بیان دے بھائی اپنے وعدے کو پورا کرنے کی صرف ایک آس ہے میرے لشکر میں میرے سنگ میرا بھائی عباس ہے. پاسے حسین بادشاہ نواب کربلا زمین دے پاسے ویکھ کے پیدے بھائی اپنے وعدے کو پورا کرنے کی صرف ایک آس ہے میرے لشکر میں میرے سنگ میرے بھائی عباس ہے. سن لو مرتبہ تمہارا کچھ ایسے بڑھاؤں گا میں سن لو مرتبہ تمہارا کچھ ایسے بڑھاؤں گا میں مجھ سے وہ ملے گا آ کر اللہ کو بلاؤں گا میں. دکھائے نوکر دے پاسے زمین کربلا کم گئی دیکھا دی حسین تو گیا تھوڑا حسین بڑے بڑے نبی آئے اللہ آئے سائیں حسین بڑے بڑے نبی آئے بڑے بڑے نبی آئے روندے ٹر گئے کوئی گھوڑے تو ڈٹھا کوئی دو میل تک نہ چلا میں بنجر تے سخت زمین ہے بڑے بڑے نبی آئے تے روندے ٹر گئے نواب کربلا نے زمین کربلا تے ہاتھ رکھا تے ویکھ کے پے دے بھائی ان کو تطہیر نے تو یوں گود میں لپیٹا نہیں ان نبیوں میں کوئی بھی سیدہ کا بیٹا نہیں. بول سکتے ہو تو بولے جی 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 ہاتھ دی خیر ہوے شالا جی لکھ بری آخا جی لکھ بری آخا لکھ بری آخا پھر آکو بھائی ان کو تطہیر نے تو یوں گود میں لپیٹا نہیں ہے ان نبیوں میں کوئی بھی سیدہ کا بیٹا نہیں ہے ان کو تطہیر نے تو یوں گود میں لپیٹا نہیں ہے ان نبیوں میں کوئی بھی سیدہ کا بیٹا نہیں ہے. اس درد کی خاک میں بس اپنا ملاؤں گا کو تیری مٹی پہ سجدہ کراؤں گا میں. جاگی نا جاگی نا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی بڑی بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی انج نہیں نہیں دکھایا نوکر دے پاسے توجہ دتا رے با زمین کر بلا وے کہ حسین میں مان گئی ہاں تو بتول دے چلنے آباد کرے سے لیکن دسا میں جو آباد ہو سا میری عزت کیویں وسی حسین دن میرے پاسے ویکھ میں تینوں آباد کرنا نا وتی یاد رکھی یا عرش مولا اسی یا کربلا ہائے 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 یا عرش مولا یا کربلا مولا ویکھ کہ حسین میری عزت کیویں وسی نواب کربلا زمین کربلا تحت رکھ کے پیادے بھائی تیری گلیوں کی تیرے کوچوں کی تابداری کریں گے کل ولی اور کل نبی بھی آ کر سوال کریں گے. زندگی دراز اللہ دا قرآن آواز توحید آئی کیڑی یا ایو الرسول بلغ ما انزل علیک من ربک و ان لم تفل فما بلغت رسالت بلغ یاسموک من الناس آواز توحید پہنچا دے پیغام میرا سونا محمد
میرا مٹھا مدنی اگر اے نہ پہنچایا تیرے سالت دا کوئی کام بولو یار تھوڑا جا بولو رسالت دا کوئی کام نہیں کیتا میں ہوں قصیدہ پڑھن نہیں لگا دروڑ وہنا لو میں تھوڑے دل تے نقش کرن لگا نہیں موکم یقین نال پیا دا تھوڑے دل تے نقش کرن لگا بھائی جان مالک توفیق آتے جا فرماوے جتنے بیٹھے ہوئے کھائے نوکر دے پاسے دل تے نقش کرن لگا قصیدہ جیویں پیغام آیا ہے اس سے دیتا ہے تھوڑے نوکر نے سطر لکھی ہیں سارے دا پروگرام ہوگی میں جناب نو سناوا چاہ پچھلے جگہ سناوا چاہ سر وے حکم سنا چاہ سر وے بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی ایک ہاتھ نے ایک ہاتھ نے ایک ہاتھ کو ایک ہاتھ نے ایک ہاتھ کو اتنا پسند کیا جتنا خدا نے چاہتا اتنا بلند کیا اللہ پیا دے سونا محمد میں اللہ تینو انہاں دی شرط تو محفوظ رکھ سا آپ صاحب تائید کرائے واللہ یاسموک من الناس اللہ دا قرآن پیا دے نبی دا سلطان پیا دے میں اللہ تینو انہاں دی شرط تو محفوظ رکھ سا کہ انہاں دی شرط تو اور سار چو میں گر گیا کی بھائی چین کھلے آئے اے مومن خالی بہانہ بنے اے رزق مولا حسین کھلے آئے شاباش نبی سلطان سرائکی بیلڈے اتھے گل کرنی ضروری ہے تے اتھے داد نہ ملی تو کتھے بھی نہیں کرنی سرائکی بیلڈے جتھے کیتی ہے گل میں داد ملی ہے بھی کھانو کر دے بس نبی سلطان ترکھیے ترکھیے سواریاں دے پلان لہا کے ستر پلان دا ممبر بنا کے نبیین دے سلطان فرمایا یا علی علیہ چلو میں سرائکی چاکھا متے الحمدللہ داد ود جاوے دعا ود جاوے نبیین دے سلطان فرمایا یا علی علیہ یا علی علیہ میرے قریب آؤ جڑا قریب آئے این بھراد ہاتھ نہ پیا ہاتھ بلند کرن لگے آواز توحید آئی میرے سونا محمد ہک گل دا خیال کریں اعلان تو پہلے ہک کم کریں تے ہک گل دا خیال کریں مالک خالق پڑھنا لگ کیڑا آواز توحید آئی بھائی شریف کن اندے بسم اللہ پڑھ کے رچ دی اندری
تمہاری زندگی میں بڑی مہربانی رزق کی آج, بڑی مہربانی رزق کی آج میرے گھر جو فراوانی ہے یا علی آپ کے بچوں کی مہربانی ہے, بڑی مہربانی بہت شکریہ. زیادہ پڑھ گیا دیکھا نوکر دے پاسے بھائی جان, ایک قصیدہ میں پڑھن لگا, ایک قصیدہ جی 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 بابا پڑھن لگا پڑھن لگا, ایک قصیدہ مقدمین ذاکرین بھائی جان معذرت نال, ایک قصیدہ مقدمین ذاکرین پڑھ دے ہوندے ہیں جڑا قصیدہ میں تلاوت کرن لگا, وقت نو ملوز خاطر رکھنا ہے, دیکھا نوکر دے پاسے لو جی جی بسم اللہ اچھا بھلا ہو اللہ مالک تواری زندگی دراز کرے, مالک انہاں بزرگاں درجات بلند فرماوے. میں کوشش کر لگا بھائی جان لین جانے مولا حسین جانے سارے دی اجازت ہے سناواں قصیدہ الحمدللہ مقدمین ذاکرین جس رنگ پڑھ دے ہوندے میں کوشش کردا, انہاں دی کار پڑھنا ساری جرت نہیں, میں کوشش کرن لگا لین جانے تے مولا حسین جانے سارے دی اجازت ہے جناب نو سناواں پچھلے لگو جی سناواں جناب نو محتاج نہ کرے اے علی جوڑی جی اس علاقے والے بولے اس علاقے والے بولے بڑی مہربانی اقبال کیری ویکھو نوکر دے پاسے میں پیدا میم تے این این عرب دے اندر دین کچا رنگ لایا میم تے این این عرب دے اندر دین کچا رنگ لایا میم تے این این یاری میم تے این این یاری
सदके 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 मालिक तुम्हारी जिंदगी इंज नहीं इंज नहीं बेटा चार सत्रह पढ़नियां और जो पिछे बैठे उन्होंने भी हाथ बुला मेरे भाई चार सत्रह मैं पढ़नी कैमरे वाले मैं हाथ पे बंदा चार सत्रह के बाद कैमरा फेरना है मैं वेखना है हाथ बुला कि मैं हुसन तवज्जो लता ने मैं करके आखिए भाई अच्छा एक और होवे एक बई होवे बई सुना नवी सुना नवी सुना तेरी जिंदगी में तवे जो ताले मैं गिर गया की भाई मैं मर के अंदर बैठे अंदर दिल को चारंग कदी अपने कमे जो है ना करो और रो लो हुसैन दी मां नू सदके जी जी होया जख्मी जिगर मोहम्मद दा वो थई कतल हुसैन दी मां ओ बहु देर सड़े ओए ताक दले रहिए तड़प दी सैन जुलम होया केड़ा है वेखी नौकर के पासे सदके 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 पढ़ मैं सतर पढ़ गया पिया थले बीबी हाई उते ताक हाबल दायु तो लंग गई निजस सिपाए मातम अरमान सिगल देता यो मर दिया दम ताई सैन मैडी नहीं हाथ पासे तो जड़ी याद आई आली है वड़ी जख्मी है वाह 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 जी बहु देर सड़े होए ताक तले रहिए तड़प दी सैन सैन जहरा सदके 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 सदका चले बीबी है
جس سپاہے ارمان اس گل دے تائی عمر دی دم تائی سین وڈی نہیں ہاتھ پاس ہے پاسے تو میں بیمار نان دے مزار تے ونجو مری صحت کی تے دعا منگاؤ نکے نکے امام سر تے پائنے ڈوئے شہزادے بابری حویلی تو باہر آئن بی بی دی آواز پہ آدھی ہے فضا بہن میرے نیڑے آؤ جٹا بی بی فضا قریب آئی ہے بی بی دی آواز پہ آدھی ہے فضا بہن جڑے ویلے میرے بچڑے آئن میں تینوں پہ آدھی ہے حجرے دا دروازہ بند چکار چیتا ہی تسبیح دی آواز آوے سمجھ محمد دی زندے جدا تسبیح دی آواز مک ونجے بد سمجھے محمد دی دنیا دے دکھا تو آزاد ہو گئی واہ بھائی واہ محمد دی دنیا دے دکھا تو آزاد ہو گئی من اللہ وے پہلے میرے پتراں نوں کھانے کھواوے تو سا مصروف ماتم او مہینے جترا چھوڑ سکدا میں وقت نوں دے دپیا وکھائے نوکر دے پاسے آزاداں دوے پھیرا نانے دے مزار تے آئے سجو حسن بیٹھا ہے تے کھبو حسین بیٹھے نکے نکے امامے لاؤ کے نانے دے مزار تے رکھے نے حسن مولا اگے ودن وے کے پے دے نانا دعا منگنا ہے ساڈی اماں بیمار ماتم تے کرنا تیرے مذہب وچ ماتم جائے جدا حسن مولا کہے اما واسطے دعا منگنا ہے ساری اما بیمار جملہ سن سو جتنے سجن بیٹھے ہو اللہ بادشاہ جان دے محمد دی قبر چ کوئی آواز نہیں آیا حسین قبر تے ٹکر ماریے ویکھ دے نانا تسا سچا دے آوے حسن امیر میں غریب حسن امیر علی گلا پہ کرے دے جو اما بیمار نانا دسن آیا اما بیمار نہیں میری اما زخمی ہے کر ماتم ساڈی اما زخمی ہے نانا ساڈی ماں نو تماچے مرے دے رہے آدھی سارے ماں والی واہ واہ صدقے انج نہیں بھائی ساڈی اما بیمار نہیں ساڈی اما زخمی ہے حوصلے نال سنے عزادارو منبر دی عظمت دی قسم عزادارو جڑا کوئی جواب نبی دی قبر چ نہیں آیا حسین تے کر ماریے ویکھ دے نانا بولیں دے جو نہیں میں کوئی تیرے شہر چ چوکھا نہ بنے او لالا میں تیرا پردیسی پتر نانا میں مسافر صدقے او لالا ماتم کری ماتم کری تہاڈی ماں مر گئی ہے عزادارو بچیاں نوں پتہ چلے جو ماں مر گئی ہے دوے بھجنا شروع کیتا ہے کہ ویلے حسن جھڑ دے کہ ویلے حسین جھڑ دے جد حویلی چائن دوے پھرا اس پاسے ڈولے جتھا ماں دا حجرا ہائی ہے عزادارو ڈٹھے دروازے نوں کنڈا ہاؤ سین بھی زدی آواز پیا دے حسن حسین آؤ میرا بجڑا میں کھانے کھواواں ماتم کریا آؤ میرے بجڑے میں کھانے کھواواں میں پانی پلاواں حسن تا چپ رہی ہے حسین اگے بدیا ہے ویکھ دے اما فضا میرے پاس ویکھ میں کربلا دا غریب جلا
ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮਰ ਵਜੇ ਨਾ ਬਚੜੇ ਖਾਣੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਆ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸਾਡਾ ਮਾਤਮ ਸਾਡਾ ਮਾਤਮ ਕਰਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਹਿ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਬੀਬੀ ਫਿਜ਼ਾ ਵੇ ਕਹਦੇ ਮੈਂ ਬਚੜਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਖਾ ਤੇਰੀ ਆਪ ਮਾਂ ਮਨਾ ਕਰ ਗਈ ਹੈ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਦਾਰੋ ਹੁਸੈਨ ਬਹਿ ਗਿਆ ਸਿਆਣੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦੇ ਮੈਂ ਮਜ਼ਮੂਨ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਿਆ ਵੇਖੀ ਨੌਕਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਹਜ਼ਰਦਾਰੋ ਹੁਸੈਨ ਸਿਆਣੇ 'ਚ ਬਹਿ ਗਏ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਾਮਾ ਲੱਥੋ ਅਲੀ ਮਾਤਮ ਅਦਾ ਕਰੇਂਦੇ ਹਜ਼ਰਦਾਰੋ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰੀਏ ਹੁਣ ਦੇਵੜਾ ਭਾਈ ਜਾਣ ਹੁਸਾ ਲਿਆ ਸੈਯਦਾ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਦਾ ਗੁਸਲ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜਾ ਪੜਦਾ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਜੀ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਸੁਣਾਵਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਗਾ ਸਮੇਂ ਲੱਗ ਗਏ ਪਰਦਾ ਕਨਾਤ ਅੰਦਰ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਉਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਸੈਣ ਫਿਜ਼ਾ ਕੰਮ ਕਿਹੜੇ ਕੀਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਾਣੀ ਪਾਵਣ ਦੇ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਗਾ ਸਮੇਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਦੀ ਬਾਹਰ ਆਈਏ ਵੇਖਾ ਦਿਓ ਯਾਲੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਮਾਮੇ ਮਾਸੂਮੇ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਫਿਜ਼ਾ ਭੈਣ ਹਰ ਮਸਲਾ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਦੱਸਾ ਮਈਆ ਦੀ ਕੋਈ ਜਾ ਖੁਸ਼ਕ ਰਹਿ ਵੰਡੇ ਗੁਸਲ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਫਿਜ਼ਾ ਪਾਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਉਣੇ ਆਦੇ ਯਾ ਅਲੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੀਜਾ ਗੰਟੇ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਯਤੀਮੀ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਤੀਜਾ ਘੰਟਾ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਇਹ ਪਰਦੇ ਕਨਾਤ ਅੰਦਰੂ ਸੈਣ ਫਿਜ਼ਾ ਹਾਈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇਣ ਫਿਜ਼ਾ ਭੈਣ ਮਿੰਨਤ ਲਾ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਜ਼ਹਰਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਰੱਖ ਹਾਏ ਮੈਡਾ ਸਹਰਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋਂ ਸੈਣ ਫਿਜ਼ਾ ਨੇ ਕੰਮ ਕਿਹੜੇ ਕੀਤਾ ਪਰਦੇ ਦਿਨ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਹੱਥ ਵਧਾਇਆ ਇਥਾਈ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਹੱਥ ਉੱਥੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਹੱਥ ਆਇਆ ਜਿਤਰੇ ਸੈਨ ਬੈਠੋ ਵੇਖਾ ਨੌਕਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦਰ ਖੈਬਰ ਦਾ ਪੱਟਣ ਨਾਲ ਅਲੀ ਅਲੀ ਚਾਰ ਦਫ਼ਾ ਗੋਜਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਛਵਾ ਹਾਲੋ ਲਵਾਲ ਪਿਆ ਦੇ ਯਾ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਪਾਸਾ ਦੁੱਖਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਆਦੀਏ ਯਾ ਅਲੀ ਮੇਰੀਆਂ ਪਸਲੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਾ ਮੇਰਾ ਪਾਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਯਾ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਪਾਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਭਾਈ ਜਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨ ਅਲੀ ਸੱਤ ਚਾਦਰਾਂ ਦਾ ਕਫਨ ਪਵਾਇਆ ਸੱਤ ਚਾਦਰਾਂ ਦਾ ਕਫਨ ਪਾਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ੈਨਬ ਕੁਲਸੂਮ ਜਲਦੀ ਆਓ ਮਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੋ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਹਸਨ ਮੌਲਾ ਵੀ ਆਏ ਬੀਬੀ ਆਲੀਆ ਵੀ ਆਈਏ ਵੈਣ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਵੇਖੀ ਨੌਕਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਬੀਬੀ ਆਲੀਆ ਵੀ ਆਈਏ ਛੋਟੀ ਸੈਨ ਹੀ ਆਈਏ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਗੱਜ਼ਮ ਹੁਸੈਨ ਸੈਨ 'ਚ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦਲੀ ਕੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਰਹੀਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਅਲੀ ਕਰੀਬ ਕਦਰ ਮੇਰਾ ਬਚੜਾ ਮਾਂ ਦਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ ਕਰਿਆ ਹੁਸੈਨ ਪਿਓ ਦੇ ਬਸ ਵੇਖਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਉਹ ਫਖਰੇ ਮਰੀਅਮ ਮੈਂ ਹਾਂ ਫਖਰੇ ਈਸਾ ਜਦੋਂ ਮਰੀਅਮ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰੀ ਆਈ ਜੇ ਤਾਈ ਮਰੀਅਮ ਲਈ ਸਾਡਾ ਈਸਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਫਖਰੇ ਮਰੀਅਮ ਜੇ ਤਾਈ ਸਾਡੇ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾ ਵੈਸਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕਫਨ ਦੇ ਬੰਦ ਟੁੱਟ ਗਏ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਆਏ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਗਰੀਬ ਬਚ ਆ ਮੈਂ ਨਾ ਮੁਸਾਫਰ ਬਚਣਾ ਆ ਮੈਂ ਨਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬਾ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਕੱਲੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਚ ਆਵਣ ਆ ਮੈਡਾ ਬਚੜਾ ਮਾਂ ਮਿਲਣ ਆਈ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਸਮੇਂ ਅਧਰਾ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਈ ਬੀਬੀ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਆਈ ਜਿਹਨਾਂ ਮਾਤਮ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਖਾ ਨੌਕਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਅਧਰਾ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਇਆ ਪੁੱਛੋ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਇਕਬਾਲ ਕਿਤਰੇ ਬੰਦੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹੇ ਚਾਰ ਇੱਥੇ ਅਲੀ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ
ازادار اور سجا پاوا علی چایا ہے اگلا کھبا پاوا جناب سلمان نچایا ہے ایک پاوا سین فضا نچایا ہے چوتھا پاوا توڑ چھوٹ آئے دوے پھرا ہتھا تے چاہیے کرنا ماتم کرنا ماتم کرنا ماتم حسین دی مادا دوے پھرا جنازہ چاہیے دل ازادارو ہک گلی دا موڑ ولین علی بادشاہ دی آواز دیا دی دسو جنازہ تلے بچی کون ہے حسنادے بابا میری حیام والی بھین زینبے علی آدھن جنازہ رکھو جاؤ جنازہ زمین تے علی وے قدر حسن پہلے زینب نو گھر چھوڑو حسنادے بابا تو سنالو حسین نالے نانا سلمان نالے میں بھی نالا مفیدہ بھی نالے جسو جسائی میری بھین نو گھر کیوں بھیجے دیو علی ماتم کر کے دل میں علی دی غیرت برداشت نہیں کریں دی صبح دی ابرے کہے غیر مرم دی دیر میری دھی دے نقشے پات لگے میں آدھا یا علی اس ویلے کہنی تکلیف ہو سیا جدا شام دا بازار آئی جتھا بہ بہ کے ٹر دی رہی ہے آدھی رہی ہے میں نو چادر دو میں علی دی دھی جی بسم اللہ بابا جی ماتم کے لے دکھائے لاؤ کر دے پاسے ازاداروں میں پر حسین دی قسم ہے جیڑے ویلے علی بادشاہ بابا جی جنازہ کل کے جنت طلب کیا جائے ازاداروں میں پر دی عظمت دی قسم علی حکمر دے غربت دے وین کی تے علی بادشاہ نے کہے ہائے غریبی جد علی غربت دے وین بران کی تے نبی دی قبر حلی ہے نبی قبر جو باہر آئے اکر مار کیا دریا علی میری زہر کن گئی ہے بے قدر یا رسول اللہ تیری دھی مر گئی ہے آواز بیا دے دسا میری دھی نے کیڑے ڈگ ڈٹھے علی ماتم کیتے اکل مار کے در کیا نسا مولا تہاڈا دربار آئی ہے سامنے صحابی بیٹھے ہیں سائل بن کے زہرا گئی ہے آواز آئی ہے بات کے ہویا علی موت ماتم کر کے در ہک گستاخ کے بتیا زہرا دے پاس ویکھیا اس کتے دے بچے کم کر کیتے علی رسول دے کالج بھائی پیا اونچا ویر کر کے رو رو کے علی آدھر او زہرا دے پاس کمی نہ وے کے پیادا باپ بول بج مانے تہج پیو کو ہائی سیا سنا دے پاڑے آ ایک کمینے اگے ود کے حسن حسین دے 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 زہرا نو تماچا علی بادشاہ دے پاس نبی دٹھا ویکھ کے دن ہور کیڑا دکھ ہے علی ماتم کیتا ہے رو رو کے پیا دل کیا دسا وا ہاتھ در کو لائی ظالم بھا جماعت بھی بیٹھے ہو نبی میں کیا دریا علی میں امان دیتی آئی دسا تزئی زخمی کیوں ہے آواز آئیے یا رسول اللہ آو ذرا میں نے دکھ سنو علی موت کے ماتب کی تے رو رو کے پیا دن ہاں زہرات گھر مجھے آگے میلی تو رسی پوا کے جزا آس پایا ٹوریا مار کے کوڑا زہرا دہت چاہت روڑے جنہ ماتب کا نیم کھینہ ہو کر دے پاسے چوس ویلے محمد دی ماتب کیتا ہے علی دی ماتب کیتا ہے علی آدھر میں کبر جی نہیں بھولنا زہرا 75 یا 95 دن ہی کمین کر دی آئی میری وصیت کر دی آئی رسول آدھر کیری وصیت میری دھی آدھی کیا ہائی علی رسول دے گلن بھائی پائیا رو کے آدھر ہی ہو کو جی آدھی آئی ای ہمیں تے ملت لانے رات
ਨੂੰ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾ ਚਾਹਲੀ ਜਾਤ ਕਬਰ ਬਣਾ ਪਛਾਣ ਸ਼ਾਨ